السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ قرآنی قاعدے کا آغاز کرتے ہیں، جو کہ انتہائی مؤثر اور انتہائی آسان طریقہ ہے. اور میں عبد الرحمن حفیظ اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں، القراءت اکیڈمی سے. تو آئیے ہم آغاز کرتے ہیں آج کے سبق کا، اور اس کا طریقہ کار انتہائی آسان ہے. کہ سب سے پہلے یہ بات دیکھنے والی ہوتی ہے کہ ہم قاعدے کو پہلے سمجھیں کہ قاعدہ جو ہے وہ کن چیزوں کا نام ہوتا ہے. تو قاعدہ بنیادی طور پر تین چیزوں کا نام ہوتا ہے، ایک ہے حروف، ایک ہے حرکات، اور ایک ہے سکون. تو سب سے پہلے جو اسباق ہیں وہ متعلق ہیں حروف سے. تو اس میں پہلا سبق ہے وہ ہم اس طرح پڑھیں گے، سال کے طور پر اگر ہم یہ مارکر ساتھ لے لیں تو ہمیں سمجھانے میں اور سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ یہ الف ہے، الف اور حمزہ جو ہے اس کو اگر ہم ادا کریں تو اس کا طریقہ کار جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اس میں جو کہ حرف مد نہیں ہے، تو اس حوالے سے ہم حرف مد جب نہیں ہے تو اس کو ہم بغیر لمبا کیے بغیر کھینچے پڑھیں گے، اور اگر اس کے اندر حرف مد ہوتا تو ہم اس کو کسی کیٹیگری میں شامل کرتے. حرف مد نہ ہونے کی بنا پہ ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ کریں، تو ہمارے پاس سامنے جو حروف رہ جاتے ہیں تو وہ ہیں تو ہمارے سامنے آ جاتے ہیں جو حروف وہ ہیں الف سے لے کے یا تک جو حروف ہیں وہ ہیں اس کو ہم اس طرح پڑھیں گے، الف با تا فا تین حا خو دال ذال غوز سین شین صاد ضاد طاد عین اس کو ملا کے پڑھتے ہیں. یہ گروپ ہے ہمارے پاس، الف با تا فا، الف با تا فا جیم حا خو دال دال روز سین شین صاد ضاد طاد عين غين فا قاف كاف لام ميم واو ها حمزة ياء